बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। सर आप देखें, बड़ी बारीक कार्रवाइयों का आगाज़ हो गया और बड़ा कुछ हो रहा है। बस आपसे दरख्वास्त ये है कि अपनी आंखें भी खुली रखें और अपने कान भी खुले रखें। आपको बहुत सी चीज़ों का अंदाज़ा हो जाएगा जब ये कड़ियों से कड़ियाँ मिलेंगी। अहम काम शुरू हुआ, अब ऐलान हो गया है कि जो आईनी तरमीम है, अब उसका बाकायदा तौर पर उसकी ज़िम्मेदारी है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अनाउंस हालत में मिल चुकी है भी जी। और बिलावल भुट्टो साहब, जी हाँ, कल सिर्फ मौलाना फजल रहमान से उन्होंने मुलाकात की थी, तो मैंने आपको सारी कहानी खोल के रख दी थी कि ड्राइविंग सीट पर उनको बिठाया गया और उन्होंने कहा कि ये लोग कुछ नहीं कर सके हुकूमत वाले, अब हम आपको करके दिखाते हैं। और यूं ये तमाम काम हुआ। अब आप देखें रात को क्या हुआ। तमाम मीडिया हाउसेस को, जी हाँ, बाकायदा तौर पर रिक्वेस्ट करके, पैगाम रसानी करके, जितने भी बड़े बड़े चैनल्स हैं उनके प्राइम टाइम पर पीपल्स पार्टी ने खुद राब्ता करा के बिलावल भुट्टो साहब के इंटरव्यूज करवाए। ना सिर्फ इंटरव्यूज करवाएं बल्कि उनके बीपर्स करवाएं, जिसमें आप हामिद मीर साहब ले लें, आप वसीम बदामी ले लें और दीगर लोगों को ले लें। इन तमाम को प्राइम टाइम में इनके इंटरव्यू करवा के, आमतौर पर चैनल रिक्वेस्ट करता है कि सर वी नीड योर इंटरव्यू, वी नीड सम योर प्रीशियस टाइम, ये कहा जाता है ना। लेकिन नहीं, क्योंकि लॉन्चिंग ऐसी मजेदार है बिलावल भुट्टो की या पीपल्स पार्टी की, अभी आगे चल के बताता हूं। तो वो बाकायदा तौर पर रिक्वेस्ट करके तमाम चैनल्स पे आए जी, और बिलावल भुट्टो को दिखाया गया और बताया गया, बल्कि प्रोजेक्ट किया गया पूरा। उसके बाद तो फिर जो शुरू हो गया सिलसिला, वो तो शुरू हो गया कि अब ये जिम्मेदारी बिलावल भुट्टो को यानी पीपल्स पार्टी को मिल चुकी है और वो अभी आईनी तरमीम करके दिखाएंगे, हम करके दिखाएंगे आईनी तरमीम। नून लुक से हुआ नहीं, ये नाकाम हो चुके हैं, ये फेलियर है, नाकारा है, हम करके दिखाएंगे। लाइक ये वाली चीजें सारा एक इम्पैक्ट किया गया था। इसके बाद बिलावल भुट्टो साहब ने जो गुफ्तगू की वो इतनी मानी खेज है, हालांकि उनके डोमेन की भी गुफ्तगू नहीं है, उनके डोमेन की भी गुफ्तगू नहीं है जो वो गुफ्तगू कर गए हैं। लेकिन बहरहाल वो कहते हैं कि पीपल्स पार्टी मैसाके जमहूरियत के तहत आईनी तरमीम का मुसविदा अब खुद तैयार करेगी। भाई कितना को वाजिब है आप लोगों के ऊपर मुसविदा तैयार करना, कितनी को आपकी वो कह रहे हैं वो खिड़की में जान अड़ी हुई है, कितना आपका बेलने के अंदर पाजू है। उन्होंने कहा अब हम पीपल्स पार्टी खुद इस तरमीम का मुसविदा तैयार करेगी। और वो कहते हैं कि 26वीं आईनी तरमीम का जो गर्दिश होने वाला ड्राफ्ट है ना, जो कि एक अथेंटिक कॉपीज मिली थी मीडिया हाउसेस को, और अब तो डॉक्टर मुर्तजा साहब ने, बैरिस्टर मुर्तजा साहब ने भी खुद भी बता दिया कि जी हमें रात को 3 बजे जाके हमें कॉपी दी ताकि हमें पढ़ने में मुश्किल हो। उन्होंने कहा जो 26वीं तरमीम का जो गर्दिश होने वाला ड्राफ्ट है वो असली नहीं है, यानी नून लीग का जो मीडिया का ड्राफ्ट है ना, बिलावल साहब कहते हैं वो था ही जाली, उस पर आपको बिल्कुल यकीन करने की जरूरत नहीं, ताकि जो बातें हो रही है ना कम से कम वो बातें ना हो। और उन्होंने कहा मौलाना फजल रहमान साहब भी अपना ड्राफ्ट तैयार कर रहे हैं और हम अपना मुसविदा मौलाना फजल रहमान साहब को पेश करेंगे। कोशिश होगी कि हम इत्तफाक राय से इस मुसविदे को मंजूर कर लें। पीपल्स पार्टी और जेयूआई ने मिलकर भी पहले बड़ी कानून साजियां की हुई हैं और करती रही हैं, ये इत्तफाक हो गया। अब जरा ये जुमला बड़ा गौर से सुने कि अगर हमारा और जेयूआई का इत्तफाक हो गया तो मुस्लिम लीग नून भी शामिल हो जाएगी। और सर खुदा का वास्ता है, किसकी हुकूमत है? मुस्लिम लीग नून की। पार्लिमान में फॉर्म 47 ही सही, अक्सरियत किसकी है? मुस्लिम लीग नून की। वजीर आजम किसका है? मुस्लिम लीग नून का। काबीना किसकी है? मुस्लिम लीग नून की। पंजाब में हुकूमत किसकी है? मुस्लिम लीग नून की। सर बिलावल साहब ऐसे ट्रीट कर रहे हैं जैसे उन्होंने ड्राइविंग सीट आई है कि ये अकलियत है कि जब हमारा और जेयूआई का मुआहदा हो गया, इस पर इत्तफाक हो गया, तो मुस्लिम लीग नून भी शामिल हो ही जाएगी। वो उन्होंने होना ही होना है शामिल। मगर सर आप चेक करें, वो कहते हैं हम पूरी इत्तफाक राय की कोशिश करेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी इसमें शामिल करेंगे, लेकिन उनके लीडर के पैगामात बहुत इश्तियाल अंगेज हैं। वो तो चाहते हैं कि सारी की सारी आईनी तरमीम ही ना हो सके। अब ये देखें, मेन स्टेक होल्डर को कॉर्नर करने का पूरा आगाज कर लिया गया। ये है सर ड्राइविंग सीट। जब अगले बिठाते हैं तो फिर इतने तगड़े तरीके से बिठाए। पनीरी सेम है, ये लफ्ज मेरा ध्यान में रखिएगा, पनीरी सेम है। और इस सारे सिनारियों में पीपल्स पार्टी को इन कर दिया गया और नून लीग को आउट किया गया। और मेरी नज़र में किसी बहुत बड़ी तब्दीली का पेश खैमा भी हो सकता है। तब्दीली नहीं, उसका आगाज जरूर हो सकता है। कहते हैं ना वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। तो लाइक ये वाली चीज़ है। मैंने बताया कि शहबाज शरीफ साहब और बिलावल साहब, इन दोनों की पनीरी सेम है। और अब बिलावल भुट्टो साहब मुझे बताया ना, जो डोमेन नहीं थी उन्होंने वो भी ऐलान किया। वो कहते हैं 26 अक्टूबर 2024 को ना
پاکستان کے چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہوں گے. بلاول صاحب یہ اعلان کر رہے ہیں کہ 26 اکتوبر 2024 کو سپریم کورٹ کے نئے چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہوں گے. سر ایسی بات ابھی تک آپ نے کسی مسلم لیگ نون کے بندے کے منہ سے سنی ہے؟ کبھی وزیر قانون کے منہ سے سنی ہے؟ کبھی وزیر اعظم کے منہ سے سنی ہے؟ کبھی وزیر اطلاعات کے منہ سے سنی ہے؟ کبھی وزیر دفاع کے منہ سے سنی ہے کہ بھائی منصور علی شاہ صاحب 26 تاریخ کو؟ تو نوٹیفیکیشن نہیں ایشو کر رہے تھے، نہ کر رہے ہیں. تو بلاول صاحب یہ بات کر رہے ہیں کہ 26 اکتوبر کو جو چیف جسٹس ہے وہ منصور علی شاہ صاحب ہوں گے. اور بھائی ساری سینیریو میں مجھے بتا دیں کیا ہوا؟ عمومی رائے کیا ہے کہ نون لیگ نہیں چاہتی کہ منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس بنے بھائی، اور ان کو لانے میں رکاوٹ ہے، آئینی ترمیم کا ایک حصہ ان کے راہ کے لیے رکاوٹ ہے، یہ تمام چیزیں تھیں نا. اور نون لیگ سے متعلق جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے اندر ایک ابہام بھی پیدا ہوا، ڈیفینیٹلی ہوا ہوگا. ایسے تھوڑی قاضی فیضان صاحب رگڑے ہیں آج تک پاکستان تحریک انصاف کو، تو منصور علی شاہ صاحب بھی تو انسان ہی ہے نا. مگر بلاول کے منہ سے نکلا نہیں ہے، کہلوایا گیا. سر میرے اس پوائنٹ کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، ان کے منہ سے کہلوایا گیا ہے کہ بلاول گارنٹی دے رہا ہے کہ اگلا چیف جسٹس جو ہے نا وہ منصور علی شاہ صاحب ہیں. اور یعنی پیپلز پارٹی کے سپریم کورٹ کے ساتھ یہ اپ کمنگ چیف جسٹس کے تعلقات بالکل درست رہیں. آپ کڑیاں ملائیں نا تو آپ کو بہت سی چیزیں میری لائنز کے اندر سمجھ آ رہی ہوں گی. ورنہ سر میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں، بلاول ہوتے کون ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو اناؤنس کرنے والے؟ کون ہیں؟ وزیر قانون ہے پاکستان کے؟ وزارت عظمیٰ ان کے پاس؟ مجھے بتا دیں. وزیر اطلاعات و نشریات ہیں؟ کون ہوتے ہیں اناؤنس کرنے والے؟ اگلوں نے کہا تو کہہ دے، تو ساڈی خاطر رائے کر رہے ہیں، تو اے کہہ دے، اسی دوجے معاملات سیدھے کر لیں گے. ہمارے دوسرے معاملات ہیں جس میں ایگزیکٹو جواب دینا ہو عدلیہ کو، جی ہاں وہ والے معاملات ہیں. نہ بلاول صاحب اناؤنس نہیں کر سکتے تھے، ٹھیک ہے. اور اتنی کلیئرٹی کے ساتھ آج تک کسی نے اناؤنس نہیں کیا جتنی کلیئرٹی کے ساتھ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اناؤنس کیا ہے. چاہے اس کی کہ وہ وسیم بادامی کو کہتے ہیں نہیں میں جاؤں گا تو صحیح، ان کی حلف برداری میں میرا بنتا تو نہیں ہے، لیکن اپنے والد صاحب اگر میرے ہوئے تو میں ان کو سپورٹ کرنے لے جاؤں گا. وہ ادھر اناؤنس تم کر رہے ہو تو والد صاحب کیا کریں گے؟ بھائی یار نہ کرو نا، بس بہت بنا لیا بیچاری، بس کر دو. بہت ہنسی آتی ہے آپ لوگوں کی باتوں. یہ والی چیز ہے جی. اب ذرا حکومت کی طرف جائیں، جو کام ان کو پہلے کرنا چاہیے تو وہ بیچارے بعد میں کر رہے ہیں بھائی، اور اینڈ میں آ کے کر رہے ہیں. آج صبح حکومتی وزراء، وزیر قانون اور کچھ حکومتی وزراء اور کچھ اتحادی بھی شامل ہوں گے جی. وہ 26ویں آئینی ترمیم کا وہ مسودہ جس کو جعلی قرار دے رہے ہیں بلاول بھٹو صاحب، کیونکہ گیم ہی پک گئی راستے کے اندر، نہیں تو اصلی تو وہی تھا. تو آج اس کے اوپر وہ پریس کانفرنس کریں گے، میڈیا کے سوالوں کے جواب دیں گے میڈیا کے ذریعے. کچھ اتحادی بھی ساتھ ہوں گے اور میڈیا کے ذریعے عوام کو بتایا جائے گا کہ یہ سارا معاملہ تھا کیا، کیا تھا کیا نہیں تھا. بھائی یہ کام پہلے تھے کرنے کے، پہلے بتاتے میاں نواز شریف صاحب کو ڈرافٹ میں یہ سب چیزیں ہیں، پہلے بتاتے اپنے سینیٹرز کو اور ایم این ایز کو. ان کو شٹ اپ کالیں دیا آپ نے، میں کہا چپ کر کے بیٹھا، تم نے صرف ووٹ ڈالنا ہے، حکم یہی ہے. اور کیا کیا آپ لوگوں نے؟ اب بعد میں جب اتنا ذلیل اور خواری آپ لوگوں نے سمیٹ لی، اس کے بعد ورکر تو دیکھیں اس کی کیا پوزیشن ہے باہر، آپ لوگوں کی حرکات و سکنات کی وجہ سے. اب آپ جا کے کہہ رہے ہیں کہ ہم پریس کانفرنس کریں گے. چلے دیکھیں شاید یہ داغ دھل جائے. اور اس طرف اسٹیبلشمنٹ کے جتنے بھی مورے ہیں انہوں نے بھی اپنی توپوں کا رخ نہ بلکہ حکومت کے خلاف ڈھولکی بجانا شروع کر دیے تمام. سب سے پہلے تو جی آئینی ترمیم والا معاملہ انہوں نے سیدھا منیر فاروق صاحب کے اوپر، منیر فاروق صاحب کے ذریعے کہلوایا کہ، اور منیر فاروق صاحب کے ذریعے نون لیگ پہ ڈلوایا. اس کے بعد فیصل واڈا صاحب کا وہ مشہور نالائق نکمے اور وہ والے جملہ بھی آپ کو بڑے اچھے سے یاد ہے کہ ان سے یہی توقع کی جا سکتی. اب اسٹیبلشمنٹ کا ایک اور مورا ہے جی فیاض الحسن چوہان صاحب. کسی کو شک تو نہیں ہے نا؟ مجھے کوئی شک نہیں ہے. تو فیاض الحسن چوہان صاحب 9 مئی کا معاملہ بھی حکومت پر ڈال رہے ہیں. آزاد میڈیا پر وہ گفتگو کر رہے تھے، بیٹھ کر کہتے ہیں کہ حکومت کے کچھ ذمہ دار ترین لوگ. اب ذمہ دار ترین حکومت کے لوگ یس کون ہو سکتے ہیں؟ ایک سوالیہ نشان ہے جی. وہ کہتے ہیں حکومت کے کچھ ذمہ دار ترین لوگ نہیں چاہتے کہ عمران خان کو 9 مئی اور دیگر کیسز میں سزائیں ہوں. بھائی یہ فائر کیوں کر رہے ہو؟
کیوں کر رہے ہو؟ آئینی ترمیم والا بھی آپ نے ڈال دیا، مطلب کمزور کا کوئی ساتھی نہیں ہے سر، بیچاروں کا کوئی ساتھی نہیں ہے، نون لیگ بیچاری ہو گئی اب۔ اور ذمہ دار لوگوں سے مراد کون کون ہو سکتا ہے؟ کچھ بھی ذہن کے اندر ڈال لیں۔ مطلب اسٹیبلشمنٹ یہ کہنا چاہ رہی ہے اپنے مہروں کے ذریعے کہ حکومت میں بیٹھے لوگ یہ نہیں چاہتے کہ عمران خان کو سزائیں ہوں، اور 9 مئی کی سزاؤں میں دیری کا ذمہ دار بھی حکومت کو ہی ٹھہرایا جا رہا ہے۔ یعنی آئینی ترمیم والا معاملہ بھی حکومت پہ ڈال دیا نکما نائل کہہ کے، اور یہ بھی ڈالا جا رہا ہے۔ اسے کہ پہلے کہ میں بلاگ ختم کروں، کل ایک بڑا اہم معاملہ ہوا تھا کے پی کے میں نا، کے پی کے حکومت کے زیر اہتمام رحمت اللہ عالمین کانفرنس تھی، جس میں وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور بھی موجود تھے، اور اس میں افغان کونسلیٹ بھی تھے۔ قومی ترانہ پڑھا گیا، جس طرح کا پاکستان کا قومی ترانہ ہے، اس میں تمام لوگ کھڑے ہوئے، افغان کونسلیٹ کھڑے نہیں ہوئے، دیگر افغانی حکام کھڑے نہیں ہوئے، نہ ہی انہوں نے سینے پہ ہاتھ رکھا۔ اس پر بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے۔ کونسلیٹ صاحب سے پوچھا گیا تو وہ کہتے ہیں کہ جس میں میوزک تھا اس وجہ سے میں کھڑا نہیں ہوا، ہم نے اپنے ترانے سے بھی میوزک نکالا، پاکستان اپنے ترانے سے بھی میوزک نکالے۔ ابے مامو تم کس جگہ پر ہو؟ جس ملک میں ہو اس ملک کی روایات کو، اس ملک کی چیزوں کو آپ کو اون کرنا ہوتا ہے۔ جی ہاں، پاکستان کی وزارت خارجہ نے زبردست قسم کا احتجاج کیا ہے، اور کر رہی ہے، اور مزید ان کا پلان بھی یہی ہے۔ اور رہی بات اس کونسلیٹ جنرل کی، تو یہ اوقات ہے کہ اس کے کاغذ تک پورے نہیں ہیں پاکستان میں ایز اے کونسلیٹ جنرل ہونے کے لیے، اور کچھ بھی نہیں۔ 2015 میں یونائٹڈ نیشن کے ایک پروگرام کے تحت یہ ان کی فیملی یہاں سے ڈالر رورل لے کے باہر چلی گئی، اور ان لوگوں کی ہم عزت کر رہے ہیں یار، ان لوگوں کی ہم عزت کر رہے ہیں جو ہمارے ترانے پہ نہیں کھڑے ہو سکتے۔ یہ پتہ نہیں کس کس چیز پہ ناچ رہے ہوتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ ہمارے ترانے میں میوزک ہے۔ حد ہے یار۔ باقی آپ فیڈ بیک مجھے بتائیں، چینل دیکھیں تو چینل سبسکرائب کر دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔